Assalamu alaikum. This is Dr. Mubin, and this is a forum that in which you see every kind of update which UHS shows to you. आज हमारे साथ हमारे गेस्ट हैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम साहब, जो कि वीसी हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के ऑनरेबल वीसी हैं हमारे. हम उनको आज दोबारा वेलकम करते हैं सर. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू। सर काइंडली एक सर छोटे से क्वेश्चंस हैं कुछ स्टूडेंट्स की तरफ से आपके लिए. सर वो क्वेश्चंस ये हैं कि काइंडली आप इनको थोड़ा सा क्लियर कर दें कि व्हाट विल बी द पैटर्न ऑफ द यूएचएस पेपर विच इज़ गोइंग टू बी हेल्ड दिस ईयर बिकॉज ऑफ द कोविड. सर इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें क्योंकि कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन से मैंने कंसल्ट किया है, वो लोग कह रहे हैं कि कोई चेंज नहीं होगा कोई इतना ख़ास. तो सर आप इस पर काइंडली. बहुत शुक्रिया। देखें, कोविड ने जैसे हम सबको पता है कि हमारी ज़िंदगी बिल्कुल यकसर तब्दील कर दी है, और जो हम जिस पैच से गुज़र रहे हैं, शायद पिछली जब से दुनिया बनी है शायद इंसानियत इस पैच से इतना लंबा ना गुज़रे हों. इसीलिए मैं इसको थर्ड वर्ल्ड वॉर कहता हूँ कि इसका इम्पेक्ट उससे कम नहीं है. जहाँ पे आपके 3 करोड़ के करीब लोग अफेक्ट हो चुके हैं, 30 लाख लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं, शायद कोई भी मिज़ाइल या बॉम्ब इतने बंदे नहीं मारता जितने. तो इस न्यू नॉर्मल में ज़ाहिर है कि इवन ये जो कोविड-19 का साल गुज़र गया, इसमें हमने इम्तिहान लिए और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सेफ्टी से लिए, और सप्लीमेंट्री पूरी ली. सारे पेपर्स हुए, नर्सिंग के हुए, अलाइड हेल्थ के हुए. तो हमारा तो जहाँ तक इम्तिहान लेने का तरीक़ाकार है, ये कोई एक रात में नहीं बनाया जाता. ये बहुत अच्छी रवायात से बनता है, सोच विचार से बनता है, और कई स्टैट्यूटरी बॉडी से गुज़रता है. और मैं ये नहीं चाहूँगा कभी भी यूएचएस जानी जाए. कौन सी यूएचएस? जावेद अकरम वाली नहीं. कौन सा जावेद अकरम? यूएचएस वाला. मैं अदारों को मजबूत करना चाहता हूँ, और अदारे तभी मजबूत होते हैं जब अच्छी रवायात डाली जाएँ. और ज़ाहिर है हमें इनकी सेफ्टी का ख्याल करना है. हम इन एग्ज़ाम को सेफ़ बनाना है. जहाँ पे हम एग्ज़ाम अपने एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स में करते थे, अब हम 10 जगह पे कर रहे हैं. अब हम सोशल फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग के साथ कर रहे हैं. हम 5 मीटर का फ़र्क रख रहे हैं, 3 मीटर का चाहिए. हम उनको स्क्रीन कर रहे हैं अपने इन्विजिलेटर को विद RT-PCR इन बहुत सारे टेस्टों से. हम किसी बच्चे को इनकार नहीं करेंगे कि उस दिन उसको बुखार हो गया तो जी वो इम्तिहान उसका पूरा साल ज़ाया हो जाएगा, सप्ली लग जाए. ऐसा नहीं होगा. उनके लिए अलहदा कमरा बना रहे हैं जहाँ PPE पहन के पूरे मास्क के साथ, नेगेटिव वेंटिलेशन के साथ, और वहाँ पे हमारे इन्विजिलेटर ने अपनी प्रोटेक्शन के लिए भी इक्विपमेंट पहना होगा. वो वहाँ पे एग्ज़ाम भी लेंगे उनका, अगर वो देना चाहेंगे. तो इसलिए हम ये समझ रहे हैं कि ये, और फिर हम कोशिश करेंगे कि इसको जिस कदर सेफ़ बना सकें बनाएंगे. तो बाकी जो एग्ज़ाम का तरीक़ाकार है कि ऑनलाइन हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, ये एक पूरा एक बहुत बड़ा एक रेगुलेशंस में चेंज लाना. और फिर दूसरा, PMC के पास इन्होंने जाके एज ए डॉक्टर, एज ए डेंटिस्ट रजिस्टर होना है. तो उनके भी एग्जामिनेशन रेगुलेशन में इसकी प्रोविजन नहीं है, तो उनको भी बदलनी पड़ेंगी. क्योंकि अगर हम ऑनलाइन कोई भी यूनिवर्सिटी ले ले, अल्टीमेटली उन्होंने उधर जाना है रजिस्टर होने. वो एज ए डॉक्टर रजिस्टर नहीं हो पाएंगे, वो बाहर नहीं जाए. मैं चाहता हूँ कि इनको वही डिग्री मिले, या मेरे उससे भी बेहतर मिले जो मुझे मिली थी किंग एडवर्ड से, ताकि उस डिग्री के साथ ये दुनिया में कहीं भी काम कर सकें. मैंने 5 मुल्कों में काम किया, US एंड UK इंक्लूडिंग. तो मैं नहीं इनको कोई ऐसी डिग्री देना चाहता कि जो ये कुएं के मेंढे की बने रहेंगे. तो इसलिए उस डिग्री वही होगी जो दुनिया में अथेंटिकेटेड होगी. ये हाई इम्पैक्ट एग्ज़ाम्स हैं. डेली मैं कोविड के मरीज़ देखता हूँ 2 दर्जन. डेली मैं डेथ भी कोविड की तकरीबन अनफॉर्चुनेटली करता हूँ क्लियर. क्या मैं अपनी डॉक्टरी बंद कर दूँ? तो ये डॉक्टर बन के कैसे करेंगे? तो इनसे मेरी गुजारिश है कि आइसक्रीम पार्लर वगैरह पे ना जाएं, अपने गपशप में ना जाएं, अपने कमरों में इकट्ठे होके सोशल मीडिया को छोड़ दें, अपनी पढ़ाई करें. ये वही सिस्टम है, उसको सिर्फ सेफ़ बनाया जाएगा, सिर्फ इंशाअल्लाह ताला सेफ़ बनाया जाएगा. मैं ये भी नहीं कि इनको कह रहा कि 100% सेफ़ है. 100% सेफ़ तो मैं इधर से माल रोड पे भी मैंने निकल के जाना है गवर्नर हाउस, वो भी सेफ़ नहीं है. तो इसको सेफ्टी तो देखें रिलेटिव चीज़ है. स्टेक बहुत बड़ी है. स्टेक मेरी नहीं है, स्टेक इनकी है. स्टेक इनकी है कि इन्होंने ज़िंदगी में सेवियर बनना है, मसीहा बनना है. इनको मैंने कोर नॉलेज से इक्विप करना मेरा फ़र्ज़ है एज ए
میں نے سائن کرنا ہے جب ان کی ڈگری پہ، تو آبویسلی آئی ہیو ٹو بی سیٹسفائڈ. تو سیٹسفائڈ تبھی ہوں گا. اینڈ آئی ایم ویری پراؤڈ آف مائی اسٹوڈنٹس. یہ میرے بچے ہیں. مجھے ان کے اپنے ماں باپ کو جتنی ان کی سیفٹی کی فکر ہے اتنی مجھے. میں خود فزیکلی میں اپنے آپ کو ایکسپوز کروں گا ایٹ مائی ایج. اسی ہال میں ہوں گا موجود ان کے ساتھ جب یہ امتحان دے رہے ہوں گے. تو مجھے نہیں لگ سکتی اس ہال سے، ان کو زیادہ لگ سکتی ہے. تو بڑی اچھی بات ہے. یہ تو آن لائن ایگزامینیشن کی تو پاسبلٹی ہی ختم ہو گئی ہے. جو ہوگا وہ فزیکل ایگزام ہوگا. اچھا سر، ایک اور کویشچن تھا بچوں کی طرف سے کہ کیونکہ فزیکل کلاسز نہیں ہوئی تو از دیر اینی ٹائپ آف، اگر میں یہ کہوں کہ بچوں کی زبان میں کہ اینی کائنڈ آف ریلیکسیشن ول بی گیون ان دا ایگزامینیشن کسی قسم کی، یا کسی دیکھیں وائوا میں کیونکہ جو چیزیں انہوں نے نہیں دیکھی وہ کیسے، ایک اسکل ہی اگر ہم لے لیں تو وہ اسکل کے کیسے پارٹس بتائیں گے جب کہ انہوں نے دیکھا نہیں ہے، نارما ویزیلس، نارما فرنٹیلس، تو وہ کیا سر ہوگا؟ سر جی دیکھیں، آپ بھی پڑھے ہیں، میں بھی پڑھا ہوں، ٹھیک ہے. گوگل کریں اسکل کو، کم از کم 3 سے 5 ہزار امیجز آ جائیں گے ان کے پاس، اور اس میں سارا یہ مارکنگ ہوئی ہوگی. اگر جس نے پڑھنا ہے نا اس نے پڑھ لیا، جس نے نہیں پڑھنا، جس نے سوشل میڈیا پہ بیٹھے رہنا ہے، وہ ایک اور چیز ہے. دیکھیں ایگزام جہاں تک تھیوری کا تعلق ہے، ہمیں ایک مارک، ایک نمبر بھی میرے پاس نہیں ہے. میں کہوں کہ جی میرے پاس گریس مارکس ہے. سپریم کورٹ کے 19 ڈیسیژنز ہیں، گریس مارکس نہیں ہوگے، نہ میرے پاس ہے. یہ نہ امید رکھیں آپ کہ میرے پاس ہے اور میں کہہ دوں ان کو کہ میں گریس مارکس دے دوں گا، ہے ہی نہیں. اور تھیوری کا ہمارا آپ کو پتہ ہے فیکٹیشیس رول نمبر ہے، ہائیلی سیکیور سسٹم ہے، اس کے تحت ہونا ہے، ٹھیک ہے. اس میں میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. وائی واز کی آپ نے بات کی کہ ان کو اسکل ان کے ہاتھ میں دی جاتی ہے اور ان کو کہا جاتا ہے، یہ ان کے اپنے ٹیچرز نے ایگزام لینا ہے. انٹرنل تو انہوں نے ہی ہونا ہے، انٹرنل تو انہوں نے نا، ایکسٹرنلز نے جانا ہے، وہ بھی انہی کے ٹیچرز ہوں گے، کسی اور کالج کے ہوں گے. تو ان کو پتہ ہے کہ یہ ہینڈیکیپڈ ہیں، ان کو وہ ٹائم نہیں ملا، ایکسپوئر نہیں ملا، تو ظاہر ہے وہ پیشنیٹ ہوں گے. لیکن میں انہیں کبھی نہیں کہوں گا. ان کا بھی رشتہ ان سے استاد کا ہے، میرا بھی استاد کا ہی ہے، تو ان کو خود پتہ ہے. میں کبھی آج تک زندگی میں اتنی یونیورسٹیز کو ہیڈ کر بیٹھا ہوں، کبھی کسی ایگزامینر کو یا کنٹرولر آف ایگزامینر کو میں نے پازیٹیولی اور نیگیٹیولی انفلوئنس نہیں کیا اور نہ میں کروں گا. کیونکہ یہ ان کے پروفیشنل یا ان کے ایک ایتھکس پہ یا ان کے باپ ہونے پہ ایک سوال میں کروں گا کہ وہ زیادہ باپ ہے ان کا، کیونکہ اس نے پڑھایا ہوا ہے. انٹرنل ایویلیویشن کے اتنے مارکس ہیں، وہ کس نے دینے ہیں؟ میں نے تو نہیں دینے. وہ ان کے اپنے کالج نے دینے ہیں، جن کو انہوں نے فیسیں دی ہیں، جن سے پڑھے ہیں. ان پہ اعتماد کریں نا، مجھ پہ اس کے بعد اعتماد کریں. میں حاظر ہوں ان کے لیے. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ان کو تو پتہ ہے نا کہ جن حالات میں یہ پڑھیں. اگر میں کیونکہ میڈیسن کا ایگزامینر ہوں، ظاہر ہے میں اگر جاؤں گا اپنے آپ کو ایز این ایگزامینر لے کے جاؤں گا، ڈیفینیٹلی کہیں کسی قریبی میں ٹائم نکالوں گا ایگزام لینے کے لیے. ابھی بھی میں لیتا ہوں لانگ کیسز شارٹ کے. مجھے پتہ ہوگا یار یہ بچے نے اگر یہ چیز نہیں آئی تو اس لیے نہیں آئی. اتنے ایکسپیرینس تو مجھے ہے، پچھلے 30 سال سے 5 ملکوں میں امتحان لے رہا ہوں، MRCP بھی لے رہا ہوں. تو مجھے یہ تو آئیڈیا ہے کہ یہ ظاہر ہے اس لیے نہیں آئی کہ یہ ایکسپوز نہیں ہو سکا پراپرلی پیشنٹس کے ساتھ یا ویسے. تو وہ تو مارجن ان کو ملے گا ہی ملے گا. ان کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو ٹرسٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی سر، تو مطلب اسٹوڈنٹس جو ورڈ تھے اس بارے میں، آفیشیلی تو ویسے ایسا کچھ نہیں ہوتا کیونکہ یہ ایک سر ایک گائیڈنگ چینل ہے، اس کے اوپر سارے اسٹوڈنٹس دیکھتے ہیں، تو آفیشیلی سر کچھ نہیں ہے. مبین صاحب، لیکن کون سا اسٹوڈنٹ ہے دنیا میں جو امتحان سے ورڈ نہیں ہوگا کووڈ کے بغیر بھی؟ جب میرے امتحان ہوتے تھے میں بھی ورڈ ہوتا تھا. اسٹریس از دیئر، اسٹریس از دیئر ٹو انکریز یور پرفارمنس. کیٹکولامین سرج ہوتی ہے اپ ٹو اے لمٹ. اگر آپ اس کو بھی کراس کر جائیں گے تو پرفارمنس ڈکریز ہوتی ہے. اللہ پہ یقین رکھیں، پڑھائی کریں، محنت کریں. ان کے ماں باپ کی دعائیں اور میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ یہ سب سکسیزفل ہوں گے. آئی وانٹ دیم to become the best doctors in the world, which they will inshallah. And once the COVID is over, this will be a history, but this will be a good period that they'll remember. Otherwise یہی کہیں گے کہ ہم نے ادھر ہی ڈاکٹری اگے نہیں نکلے یا اس طریقے سے امتحان لے لیا، اب ڈگری ہماری ریکگنائزڈ ہی کہیں نہیں ہے، تو پھر نہیں صحیح بات ہے. تو سر جیسے سر نے کہا کہ اٹس آبویس کہ ایگزام تو ہونا ہے، اور جن لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ جی کوئی پروموشن یا آن لائن، وہ چھوڑ دیں پلیز. یہ سر کی طرف سے بھی ریکویسٹ ہے، ہماری طرف سے بھی ریکویسٹ ہے، سب کی طرف سے. تو اپنی پڑھائی پہ فوکس کریں. آپ لوگ پڑھ رہے ہیں،
ہم لوگوں کو پتہ ہے. اس کو تھوڑا سا اور انکریز کریں, اپنے ٹرسٹ کریں ٹیچرز کے اوپر, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ آپ لوگوں کو جس طریقے سے پڑھایا گیا اسی طریقے سے آپ لوگوں کا ایگزام لیا جائے گا. اسی میں تھوڑا سا ٹرسٹ کی بات ہوتی ہے, باقی ہر چیز آپ کو اس طریقے سے آ کے میڈیا پہ نہیں بتائی جا سکتی, لیکن یہ ہے کہ آپ ٹرسٹ کریں. سر تھینک یو سو ویری مچ فار یور